الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله محترم و محتشم حاضرین و ناظرین و سامعین آج جس موضوع پر لب کشائی کرنے جا رہا ہوں وہ ہے وضو کی سنتیں احباب زیبقا وضو کی 14 سنتیں ہیں وضو کی پہلی سنت نیت کرنا وضو کی دوسری سنت بسم اللہ الرحمن الرحیم کا پڑھنا اگر وضو سے قبل بسم اللہ الرحمن الرحیم اور بسم اللہ والحمدللہ کہہ لیں تو جب تک باوضو رہیں گے فرشتے اس بندے کے لیے نیکیاں لکھتے رہیں گے وضو کی تیسری سنت دونوں ہاتھوں کو پونچوں تک 3 مرتبہ دھونا وضو کی چوتھی سنت 3 بار مسواک کرنا وضو کی پانچویں سنت 3 چلو سے 3 بار کلی کرنا وضو کی چھٹی سنت روزہ نہ ہو تو گھر گھرا کرنا وضو کی ساتویں سنت 3 چلو سے 3 بار ناک میں پانی چڑھانا وضو کی آٹھویں سنت داڑھی ہو تو احرام نہ ہونے کی صورت میں اس کا خلال کرنا وضو کی نویں سنت ہاتھ اور وضو کی دسویں سنت اور انگلیوں پاؤں کی انگلیوں کا خلال کرنا وضو کی گیارہویں سنت پورے سر کا ایک ہی بار مسحہ کرنا وضو کی بارہویں سنت کانوں کا مسحہ کرنا اور وضو کی تیرہویں سنت فرائض میں ترتیب قائم رکھنا وضو کی چودھویں سنت پے در پے وضو کرنا یعنی ایک عضو سوکھنے نہ پائے کہ دوسرا عضو دھو لینا یہ وضو کی سنتیں بیان کی گئیں اللہ تعالی سننے کے بعد اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین